جی آپ بسم اللہ کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، سلسلة گفتگو كتاب شريف مؤلف منيف مصباح الشریعہ و مفتاح الحقیقہ، اس کتاب کے متون کی روشنی میں یا اس کتاب کے متون کے حوالے سے سلسلہ معارف اسلامی یا عرفان نظری اور عرفان عملی، سیر و سلوک عملی کے تعلق سے ہو رہی ہیں. گزشتہ نشست میں بات نیت اور پھر طہارت تک پہنچ گئی تھی. نیت کے تعلق سے خود اس کتاب میں ایک پوری فصل موجود ہے. یہ اس کتاب کی چوتھی فصل ہے جو نسخہ ہمارے سامنے ہے. بہتر ہے، مناسب ہے کہ کتاب کی چند سطریں پڑھ لی جائیں اور پھر گفتگو آگے بڑھائی جائیں. کتاب کا جو اسلوب ہے اس اسلوب کے مطابق اس میں ہے، قال الصادق علیہ السلام، صاحب النیت الصادقت، صاحب القلب السلیم، لأن سلامة القلب من هواجس المحظورات تخلص النية لله تعالى في الأمور كلها. قال الله عز وجل، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وقال النبي صلى الله عليه وآله، نية المؤمن خير من عمله. وقال، الأعمال بالنيات أو إنما الأعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. ولا بد للعبد من خالص النية في كل حركة وسكون، إذ لو لم يكن بهذا المعنى يكون غافلاً. والغافلون قد وصفهم الله بقوله، إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ثم النية تبدو من القلب على قدر صفاء المعرفة، وتختلف على حسب اختلاف الأوقات. اس نسخے میں یہی کلمہ ہے اوقات، في معنى قوته وضعفه. وصاحب النية الخالصة نفسه وهواه معه مقهورتان تحت سلطان تعظيم الله تعالى، والحياء منه وهو من
طبعه وشهوته ومنيته نفسه منه في تعب والناس منه في راحة. انتهى. یہ ایک پوری فصل ہے نیت کے تعلق سے. اس کی عبارتیں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ آقا حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے املاء سے یا آپ کی تحریر سے نہیں ہے، بلکہ یہ کوئی بزرگوار ہیں، انہوں نے بہت سے مطالب کو اپنے ذہن میں جمع کیا اور اپنی زبان میں اس کو ادا کیا. اس لیے اس میں وہ قوت، وہ بلاغت، وہ فصاحت، وہ تأثیر جو کلام معصوم میں ہو سکتی ہے، وہ تو ان سطروں میں، ان الفاظ میں نظر نہیں آتی. مضمون کلام درست ہے، اس مضمون کو سامنے رکھ کر اور بہت سے اور مطالب پر گفتگو کی جا سکتی ہے. پہلی سطر میں کہا گیا کہ صاحب النیت الصادقہ صاحب القلب السلیم، سچی نیت، اچھی نیت، پاک نیت، خالص نیت اسی کی ہوگی جو صاحب قلب سلیم ہے. یہ قلب سلیم کی ترکیب قرآن مجید میں وارد ہوئی ہے. جس آیت میں وارد ہوئی ہے اس کا اقتباس بھی یہاں موجود ہے، یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. وہ دن، قیامت کا دن، حشر کا دن، یوم الجمع، یوم التغابن، وہ دن جس دن ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے یا ایک دوسرے کے مقابلے میں فائدہ اٹھانے کے لیے بیتاب ہوگا ہر انسان، اس دن فائدہ اسی کو پہنچے گا جو صاحب قلب سلیم ہوگا، جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے قلب سلیم لے کر آیا ہوگا. الا من اتى الله بقلب سلیم، جو اللہ کی بارگاہ میں آیا ہوگا قلب سلیم لے کر. سلیم روٹ ورڈ اس کا سین لام میم ہے، اور سلیم سے مراد یہاں پر یہ ہے کہ کسی بھی قسم کے نقصان سے محفوظ جو دل ہوگا وہ قلب سلیم ہوگا. جیسا پاک و پاکیزہ اور مکمل دل اللہ سبحانہ و تعالی نے عطا فرمایا ہے انسان کو، ویسا ہی پاک و پاکیزہ و مکمل، بے خلل، بے غبار، بے داغ دل لے کر انسان اللہ سبحانہ و تعالی کی خدمت میں پہنچ جائے. یہ مرتبہ تو معصومین کا ہے، یا پھر وہ حضرات جنہیں تالی تلو المعصوم کہتے ہیں، معصوم کے بعد جن بندگان خدا کا رتبہ ہے، جنہوں نے اس دنیا میں آنے کے بعد کوئی گناہ نہیں کیا. لیکن عام انسان، عام مؤمنین، ظاہر ہے ان کے لیے مایوسی کی بات تو نہیں ہے، لیکن غفلت کی بات بھی نہیں ہے کہ وہ غافل رہیں، بلکہ اپنے اس دل کو محفوظ رکھنے کے لیے، حق سبحانہ و تعالی کی اس امانت کو محفوظ رکھنے کے لیے جتن کرنے کی ضرورت ہے. کوشش، جد و جہد، اجتہاد. اصلاً اب آج کل ہمارے معاشرے میں لفظ اجتہاد جو ہے یہ صرف علماء سے مخصوص ہو گیا ہے، اور وہ اس لیے کہ اس کے معنی بدل دیے لوگوں نے. قرآن مجید نے جو لفظ
اجتہادیا مجاہدہ یا جہد کے روٹ ورڈ سے اور الفاظ استعمال کیے ہیں، جیسے من جاہد فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہماری راہ میں کوشش کرے گا ہم اس کے لیے راہیں کھول دیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا وعدہ ہے. تو یہاں پر قرآن مجید کے الفاظ کا رخ عملی اجتہاد کی طرف ہے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام کو بجا لانے کے لیے پوری جی جان سے کوشش کرنا، پورے وجود سے کوشش کرنا. مراد کیا ہے؟ عملی جد و جہد، عملی کوشش، تعمیل، مقام تعمیل حکم الہی میں. نہج البلاغہ کا پہلا ہی خطبہ جہاں سے شروع ہوتا ہے، اس میں لفظ اجتہاد آیا ہے. مجتہدون کس معنی میں؟ جہاں جہاں اس دور میں لفظ اجتہاد آیا ہے اور مجتہد، وہ عملاً ادائے حق بندگی کے معنی میں، حق سبحانہ و تعالی کی بندگی میں انسان اس طرح کوشاں ہو، اس طرح گد و کاوش کرے کہ حق بندگی ادا ہو جائے، اس طرح کوشش کرے کہ وہ یہ کہہ سکے جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اسے پہلا فقرہ کیا ہے؟ جان دی ہوئی اسی کی تھی. جان دی تو صحیح، یہ جان دے تو اللہ کی راہ میں، یہ ہے مقام عملاً قد و کاوش کا. اب صرف اس لفظ کو ذہنی اور علمی اور فکری ریاضت کے معنی میں استعمال کرتے ہیں، ایک اصطلاح کے طور پر درست ہے، لیکن مکمل طور پر اس کلمے کو صرف اس معنی میں استعمال کرنا درست نہیں ہے، یعنی اس سے بڑا نقصان بھی پہنچا ہے. ایک گروہ نے لفظ اجتہاد کی غلط تعویل کی اور اس کے نتیجے میں بہت دور نکل گئے. یہ موقع نہیں ہے کہ میں یہاں پر اس بحث کو چھیڑوں، لیکن اصل جد و جہد اور اجتہاد یہ ہے کہ انسان امر الہی کی تعمیل میں، ایک مرتبہ معلوم ہو گیا حکم پروردگار، صرف یہی نہیں کہ حکم پروردگار کو معلوم کرنے کے لیے علمی کوشش کی جائے، نہیں، حکم پروردگار معلوم ہو جانے کے بعد اس حکم کو بجا لانے کے لیے عملی کوشش کی جائے. یہ عملی کوشش جو ہے، قرآن مجید نے اس پہلی کوشش کے لیے لفظ تفقہ استعمال کیا، اجتہاد نہیں، تفقہ. تفقہ یعنی حکم پروردگار کو معلوم کرنے کی کوشش، معلوم کرنے کے بعد بجا لانے کی کوشش اجتہاد ہے. جہاد، اجتہاد اور مجاہدہ، واضح ہوئی بات ہے؟ دو الفاظ، دو کلمات. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہرحال تو یہ موقع نہیں تھا کہ اس بحث کا آغاز کیا جائے، لیکن درمیان میں بات آ گئی تو عرض کیا میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے محضر میں جب پہنچے تو صاحب قلب سلیم ہوں، یعنی جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امانت دی ہے اس امانت کو بغیر خیانت، کسی کمی و کاستی کے بغیر، اسی طرح وہ امانت لے کے پروردگار کی خدمت میں پہنچے. بلکہ اللہ اکبر، حق سبحانہ و تعالیٰ نے ایک سفید بسیط حقیقت ہمیں عطا کی. ہم حق سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں جب پہنچے
تو اپنی جد و جہد و اجتہاد سے، اپنے مجاہدے سے، اپنی قد و کاوش سے امر الہی کی تعمیل کے لیے جو ہم اپنا خون جگر صرف کریں گے، اس سے اس سفید بساط کو رنگین کر کے پیش کریں، وزین تر کر کے پیش کریں۔ یہ مقام شہداء کا ہے۔ کیوں شہداء کربلا کو ہم یاد کرتے ہیں ہمیشہ اور یاد کرتے رہیں گے؟ شہداء بدر، شہداء احد اور تمام اسلامی جنگوں کے شہداء اور شہداء کرنے، کہ انہوں نے اپنے خون جگر سے رنگین تر کر کے پیش کیا اس حقیقت کو جو سادہ و سفید و بسیط تھی، اسے وزین تر کر دیا۔ یہ حق بندگی عام مومنین کے لیے کیا ہے؟ وہ مقام غیر معمولی ہے جہاں حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من مات علی حب آل محمد مات شہیدا، جو محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت پر اس دنیا سے گزر جائے وہ شہید اٹھتا ہے اس دنیا سے۔ یہ کس لیے فرمایا ہے؟ یہ اس لیے کہ اگر آپ حضرات کے ذہنوں میں وہ جملہ ہو اس فقیر کا کہ سب سے بڑی ریاضت اس دنیا میں خدا کی خاطر محبت کرنا ہے۔ محبت صرف زبانی دعویٰ تھوڑی ہے، محبت پورے وجود کو جذب کر لیتی ہے۔ پورے وجود کے ساتھ محبت کے آداب ادا ہوتے ہیں۔ جب آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو آپ کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی کام ایسا نہ ہونے پائے کہ وہ جو جس سے میں محبت کر رہا ہوں وہ مجھ سے خفا ہو جائے، کوئی ایک بات ایسی نہ ہونے پائے کہ وہ جو میرا معشوق ہے مجھ سے بدزن ہو جائے، بدگمان ہو جائے، خفا ہو جائے، ناراض ہو جائے، کوئی ایک بات ایسی نہ ہونے پائے۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ دعوی محبت محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام تو ہے، دعوی عشق الہی تو ہے، مگر اس عشق اور اس محبت کے دعوے کے مقابلے میں عمل کی کیا کیفیت ہے؟ بہرحال اتنا اشارہ کافی ہے، بات سے بات نکل آئی تو عرض کر دیا۔ بہرحال اس فقرے میں جو کہا گیا ہے کہ جو صاحب قلب سلیم ہوگا وہی صاحب نیت صادقہ ہوگا، اب آپ دیکھیے کہ نیت کے مقام پر جو بات گزشتہ نشست میں عرض کی تھی میں نے کہ علم حاصل کرنے کے بعد خدا کی راہ میں قدم بڑھانے کے لیے سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ نیت۔ فقہ کی عام کتابوں میں جہاں شریعت کے ظاہری مسائل بیان ہوئے ہیں وہاں ہمارے بعض بزرگ فقہا سے بھی بیان حکم نیت میں عوام الناس کی سطح ذہنی کی رعایت کی وجہ سے کہنا چاہیے کہ کوتاہی تو ہوئی ہے، اس لیے کہ بعض فقہا نے بالکل اس طرح نیت کے احکام بیان کیے ہیں کہ جیسے نیت بھی کوئی عمل لسان ہو۔ یعنی اس پر مجھے یاد ہے کہ بہت سے علماء نے نیت کے سلسلے میں مستقل رسالے لکھے ہیں اور اس میں مختلف اعمال کی نیتیں لفظوں میں بتائی ہیں،
کہ اس نماز کی نیت اس طرح ہوگی ان لفظوں میں، اس عمل کی نیت اس طرح ہوگی ان لفظوں میں، تمام ابواب فقہ میں جہاں جہاں ان کے نقطہ نظر سے نیت شرط ہے یا جز ہے، اس لیے کہ یہ اختلاف اپنی جگہ ہے فقہی اور علمی کہ آیا نیت جز ہے یا شرط ہے، یہ علمی ایک بحث ہے. یعنی جب آپ نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے جو بھی اجزاء ہیں 8, 9, 10 یا 11 اجزاء تو 8 ہی ہیں، لیکن 11 گنتے ہیں عام طور پر ترتیب و موالات لے کر. تو اس میں پہلا جزء جو ہے یہ نیت ہے یا تکبیرۃ الاحرام. تو اگر تکبیرۃ الاحرام کو کوئی، اگر نیت کو کوئی جزء سمجھتا ہے تو پہلا رکن تو، پہلا جزء تو نیت ہے، دوسرا جزء تکبیرۃ الاحرام. اور اگر کوئی نیت کو شرط سمجھتا ہے تو پھر پہلا جزء تکبیرۃ الاحرام مقترن بالنیہ. ٹھیک ہے نا؟ تو نیت بہرحال جزء ہو یا شرط، مگر علم سیر و سلوک فقہی نقطہ نظر سے، علم سیر و سلوک میں، علم عرفان میں نیت شرط ہے اور اساسی شرط ہے. نیت شرط ہے اور اساسی شرط ہے، بنیادی شرط ہے. اور یہ نیت بھی عمل قلب ہے نہ کہ عمل لسان. مدرسہ حلہ کے، یعنی اس زمانے میں جب علامہ حلی اور محقق حلی کا دور تھا، تو حضرت فخر المحققین حلی نے پورا ایک رسالہ لکھا ہے نیت پر، اور اس میں تمام اعمال کی نیتیں لکھی ہیں، صرف نیتیں لکھی ہیں. اسی طرح اور بہت سے رسالے ہیں جن میں نیتوں کی وضاحت کی گئی. مگر اس کے مقابلے میں میں نے گزارش کی تھی کہ حقیقت یہ ہے کہ نیت عمل قلب ہے، نیت کا تعلق ہی دل سے ہے، زبان سے نہیں. اور نیت ایک وجودی حقیقت ہے، ایک اعتباری حقیقت ہے. پورے اپنے وجود کو مرتکز کرنا ہے اور اپنے قوائے وجود کو مرتکز کرنا ہے، اپنے دل دماغ کو یکسوئی عطا کرنی ہے، اپنے خیالات کو یکسوئی عطا کرنی ہے. ابھی میں ظاہری تعریف کی بنیاد پر نہیں عرض کر رہا ہوں، سیر و سلوک کرنا ہے، آپ کو سفر کرنا ہے، اپنے تمام شؤون کو مجتمع کرنا ہے. آپ جب سفر کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ سب چیز سمیٹتے ہیں، باندھتے ہیں قاعدے سے، رکھتے ہیں، پھر لے کے چلتے ہیں. آپ اپنے وجود کو سمیٹیں اور جو کچھ قوائے وجود ہیں، قوائے وجودیاں ہیں آپ، جو آپ کا ارادہ ہے، یہ ارادہ مرتکز ہو، اور اس کے بعد جو عمل وجود میں آئے گا وہ بہت عظیم عمل ہے. اس میں تشتت نہیں ہوگا، انتشار نہیں ہوگا، اس میں پراکندگی نہیں ہوگی. یہ نہیں ہوگا کہ دل کہیں ہے اور پیشانی کہیں، جہاں پیشانی جھکے گی وہیں دل بھی جھکے گا. یہ تب ہوگا جب آپ نیت کو عمل قلب سمجھیں گے اور عمل قلب کے طور پر نیت کو برتیں گے. ورنہ یہ کہ زبان سے آئے 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں میں، صبح کی ادا واجب قربتن اللہ، اللہ اکبر، زبان سے کہہ دیا آپ نے، دل دماغ بھٹک رہا ہے کہیں؟ دماغ کہیں ہے، دل کہیں ہے، حواس کہیں نہیں. مجتمع کیجئے اپنے کو اور پھر یہ نیت جو صرف 3 یا 4 شرطوں کے ساتھ، کہ اس میں یہ تعین ہو کہ کون سی نماز ہے اور یہ تعین ہو کہ واجب ہے یا مستحب، اور یہ تعین ہو کہ ادا پڑھ رہے ہیں یا قضا،
ان چیزوں کا خیال رکھیں. نیت اس سے عظیم تر ہے ارباب سیر و سلوک کے نزدیک. اسی نیت میں نیت پختہ کیسے ہوگی, نیت مکمل کیسے ہوگی, نیت خالص کیسے ہوگی؟ خوف خدا شرط نہیں ہے تمام اعمال میں, تقوی شرط نہیں ہے. خوف کے ساتھ اللہ سے امید شرط نہیں ہے, لو لگانا شرط نہیں ہے. ولایت علی ابن ابی طالب شرط نہیں ہے. کہتے ہیں ہم ممبروں سے سنتے ہیں اور روایتوں میں ہیں اور فقہا بھی ویسے بیان کرتے ہیں کہ ولایت علی ابن ابی طالب کے بغیر نماز قبول نہیں ہوگی, تو اس کی کیا حیثیت ہے؟ توضیح المسائل میں کہاں پر ہے یہ لکھا ہوا؟ یہی فاصلہ ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ حکم ظاہری سے حکم باطنی تک, جو ظاہر سے باطن تک کے فاصلے کی بات ارباب سیر و سلوک کرتے ہیں وہ یہاں ان نکات میں واضح ہوتی ہے. شرعی احکام اپنی جگہ, توضیح المسائل اپنی جگہ سر آنکھوں پر, مگر وہ عوام الناس کے سطح ذہنی کی رعایت کے لیے کے ساتھ لکھی گئی ہے. ورنہ وہیں جس وقت آپ نماز کی نیت کر رہے ہیں استحضار ان تمام حقائق کا ہونا چاہیے. ہم خدا وحدہ لا شریک کے سامنے کریں, پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام, کائنات کا سب سے بڑا شجاع علی ابن ابی طالب, کائنات کا سب سے بڑا صابر علی ابن الحسین زین العابدین, ان ائمہ اطہار کی کیفیت کیا لکھی ہوئی ہے کتابوں میں؟ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا, زرد ہو جاتا تھا, ہاتھ پاؤں میں لرزہ ہوتا تھا. علی ابن ابی طالب لرزتے تھے محراب عبادت میں. سب سے بڑا شجاع کائنات کا, سب سے بڑا صابر, یہ کس کے سامنے لرز رہا ہے کھڑا ہو کر؟ کیوں لرز رہا ہے؟ عظمت الہی کا تصور. یہ عظمت الہی کا تصور کہاں کریں گے, کس وقت کریں گے؟ اگر حین النیہ وعند النیہ, جس وقت آپ نیت کر رہے ہیں نماز کی, اگر اس وقت ان تمام مطالب کا استحضار نہ ہو تو پھر کب ہوگا؟ جب آپ نیت کر رہے ہیں اسی وقت. خدا کون ہے, کس کے سامنے جا رہے ہیں, کیا کام کرنے جا رہے ہیں؟ اصل صلاۃ جو ہے یہ حیوانات کا کام تھوڑی ہے, ان کی صلاۃ الگ ہے, ان کی تسبیح الگ ہے, یہ کام ملائکہ کا کام ہے. جب ہم وضو کر کے مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں تو ہم فرشتوں کا کام انجام دینے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. حمد الہی, تسبیح, تحلیل, تمجید, تعظیم, ثناء پروردگار, یہ فرشتوں کا کام, ملائکہ کا کام ہے, معصومین کا کام ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں. تو اولاً تو احساس شرف ہونا چاہیے, سب سے پہلے تو احساس فخر اور شرف ہونا چاہیے, احساس عزت ہونا چاہیے, اور اس کے بعد پھر اسی ذمے میں یہ کس کے سامنے کھڑے ہونے جا رہے ہیں, کیا آداب ہیں, کس طرح کھڑا ہونا چاہیے, اپنے گناہوں سے کس طرح استغفار کرنا چاہیے, کس طرح اس بارگاہ سے امید لگانا چاہیے. یہ تمام کیفیتیں جمع اگر ہو جائیں, اور توسل اہل بیت کا, اگر یہ تمام چیزیں نیت میں استحضار ہو جائے اور مجتمع ہو جائیں, خوف و رجا کے ساتھ, ولایت کے ساتھ, طہارت کے ساتھ, پھر جو نماز ادا ہوگی اس نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ پھر وہاں یقیناً ایسا ہی کوئی ہوگا کہ جس کی نماز میں شک اور شبہ کوئی وارد ہو جائے, فکر منتشر ہو جائے, تشتت فکر ہو. غور فرمانے آپ,
اچھا اب یہ چیز ممکن ہے, ہمیں سکھائی گئی ہے, شریعت میں بھی ہے, واجبات کے ساتھ بہت سے مستحبات وارد ہیں جن مستحبات پہ اصلاً ہم لوگ عمل نہیں کرتے. یہ جو ظاہری احکام سے لے کر باطنی واردات تک کا گیپ ہے, یہ جو خلا ہے ظاہری احکام سے لے کر روحانی واردات تک, کہ یہ نماز ہمارا واقعاً روحانی تجربہ بن جائے, صرف جسمانی ریاضت نہ ہو, جسمانی کثرت نہ ہو. یعنی مجھے حیرت ہوتی ہے, بہت سے حضرات نے تو مضامین لکھے ہیں نماز اور روزے پر اس طرح کے, لیکن نماز پڑھنے سے کیسی اچھی ایکسرسائز ہو جاتی ہے, اور روزہ رکھنے سے کتنے اچھے طبی فائدے ہیں, میڈیکل فائدے ہیں, اور آپ کا معدہ درست ہو جاتا ہے, اور ڈائٹ درست ہو جاتی ہے, اور ویٹ آپ کا ایسا. اللہ اکبر, مبتلائے جسم تھے اور مبتلائے جسم ہیں. روحانی تجربہ کب حاصل ہوگا؟ اس قید جسم سے نکل کے روح آپ کی بلندی کب حاصل کرے گی؟ واضح ہے. تو یہ جو خلا ہے احکام ظاہری سے لے کر اور احکام باطنیہ یا واردات روحانیہ تک, یعنی جہاں انسان واقعاً اس کلام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معنویت اور اس کی حقیقت, اس کی لذت کو محسوس کر سکتا ہے, کہ جہاں حضور علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ قرۃ عینی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز. اللہ اکبر. یا فرماتے ہیں کہ الصلاۃ معراج لکل تقی, نماز جو ہے وہ ہر متقی کی معراج ہے. معراج سے کیا مراد ہے؟ معراج یعنی لقاء اللہ. معراج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے تھے, تو معراج میں حق سبحانہ و تعالی سے گفتگو ہوئی تھی, کلام ہوا تھا, مکالمہ ہوا تھا, حضرت نے سوالات کیے, وہاں حضیرہ قدس سے جوابات ملے, اور بلا فصل, کوئی درمیان میں نہیں تھا, جبرائیل بھی نہیں تھے. اور ہمارے یہاں یہ جو معنویت ہے الصلاۃ معراج لکل تقی, وہ جو کلام ہے کہ قرۃ عینی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے نماز, وہ جو کہا گیا کہ عمود دین ہے نماز, ان تمام چیزوں کی معنویت تب محسوس ہوگی جب مقام نیت میں وہ کامل نیت, وہ خالص نیت حاصل ہو جائے, اور واجبات کے ساتھ آپ مستحبات بھی ادا کریں. مستحبات سے غفلت بہت عام ہے. مثلا یہی چیزیں جو میں نے عرض کی, حضرت حق اور حضور حق کا احساس, خوف, رجا, ولایت, ان تمام چیزوں کا تذکرہ ہو جاتا ہے انہی دعاؤں میں جو ہمیں سکھائی گئی ہیں. نماز سے پہلے نماز واجب, نماز واجب سے پہلے اذان. یہ اذان کیا ہے؟ یہ اذان تمام قوائے انسانی کو متوجہ کرتی ہے نا, نماز کا وقت ہے, نماز کا وقت ہے, نماز کا وقت. شروع کہاں سے ہوتی ہے اذان؟ اللہ اکبر. یہ لفظ اللہ اکبر بھی کیا قیامت کا لفظ ہے, کیا قیامت کا کریم. آج ذہن میں یہ بات نہیں تھی کہ میں اذان کی تشریح کروں, ورنہ کسی تقریر میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ صرف اذان کی تفسیر اگر کر دی جائے تو پورے دین کی تفسیر ہو جائے گی. دین الہی کا منشور ہے جو اذان کی شکل میں, فرد کی
فرد کی، ایک فرد واحد، ایک مومن کی روحانی اور اخروی اور دنیاوی تمام تقاضوں کے ساتھ، اور مجتمع کی، معاشرہ انسانی، منشور اسلام ہے نازان، منشور اسلام جو ہر روز پانچ مرتبہ بلند آواز سے اعلان جس کا ہوتا ہے وہ منشور اسلام، منشور الہی، مینیفیسٹو ہے. تمہیں کیا کرنا ہے، تم کیا کر رہے ہو، تمہیں کیا کرنا چاہیے. حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، حی علی خیر العمل، تین جملوں میں پورا منشور ہے. اور اس منشور کی تمام تر معنوی اور روحانی قوت شروع کے فقروں میں ہے، اور آخر کے فقروں میں اللہ اکبر سے بات شروع ہوتی اور لا الہ الا اللہ پہ ختم ہوتی. پھر اس کے بعد دعا ہے، جو دعائیں مسنون ہیں. یہ جو دعا ہم لوگ پڑھتے ہیں، اللہم اجعل قلبی بارا وعیشی قارا، یہ دعا جو ہے یہ اس کے چند فقرے معثور ہیں، اور جو کہ کتاب وسائل الشیعہ میں موجود ہے، وسائل الشیعہ میں موجود ہے. پھر اذان کے بعد اقامت. اقامت میں دوبارہ آپ اپنے قوائے ذہنی اور قوائے وجودی کو مجتمع کرتے ہیں، اور پھر تکبیرات افتتاحیہ ہیں. سات تکبیریں مستحب ہیں، اور ان سات تکبیروں کے درمیان جو دعائیں ہیں، مختلف کتابوں میں الفاظ دعا میں ذرا اختلاف ہے، لیکن وہاں مثلا آپ نے تین تکبیریں کہیں یا دو تکبیریں کہیں، اور اس کے بعد آپ نے کہا اللہم انت الملک الحق المبین، لا الہ الا انت، سبحانک انی ظلمت نفسی فاغفر لی ذنبی فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذَّنْبَ إِلَّا أَنْتَ. پھر آپ نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر. اب یہاں پہلی اللہم انت الملک الحق المبین، حضور حق، تصور باری تعالی، اللہ کا تصور روشن انداز میں آیا، اور اپنے گناہ کا احساس، خوف کا احساس، پھر اسی سے مغفرت کی امید، یہ سب جاگی اسی مقام پر. مزید اس کیفیت میں اضافہ ہوتا ہے جب آپ پھر دو تکبیریں کہیں، اور پھر کہیں لبیک وسعدیک، الخیر فی یدیک، والشر لیس الیک، والمہدی من ہدیت، والمہدی من ہدیت، لا ملجأ منک الا الیک، کوئی پناہ گاہ نہیں ہے سوائے تیری ذات پر. ہدایت یافتہ تو وہی ہے جسے تو ہدایت. سبحانک وحنانیک تبارکت وتعالیت. یہ جو فقرے آپ کہہ رہے ہیں، اس میں وہ تمام کوائف جمع ہوتے چلے، خوف، رجاء، امید، تقوی، ولایت، یہ سب. اور اس سے واضح تر الفاظ کہاں آ جاتے ہیں، جہاں پھر دو تکبیر کہنے کے بعد اللہ اکبر اللہ اکبر، وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ حنیفا مسلما وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا من المسلمین. یہ سب کلمات قرآن مجید سے مقتبس ہیں، دعا کے انداز میں، حکایت کے انداز میں یہاں پڑھنے کے لیے کہے گئے ہیں. یہ ابھی نماز شروع نہیں ہوئی، یہ سب نماز کے ابتدا میں ہے، تکبیرۃ الاحرام سے پہلے پہلے ہے یہ سب. یہ آپ کی نیت کی تقویت ہو رہی ہے، نیت کی تکمیل ہو رہی ہے. واضح ہے؟ اب جب آپ کہیں گے اللہ اکبر، اس تکبیرۃ الاحرام کی کیا شان ہوگی. یہیں پر یہ جو دعائیں ہیں اسے دو طرح سے اور کتابوں میں موجود ہیں، وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض
عالم الغیب والشہادہ حنیفا مسلما علی ملت ابراہیم و دین محمد و ولایت علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین وما انا من المشرکین ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالم لا شریک له و بذالک امرت و انا من المسلمین. توحید بھی آ گئی, نبوت بھی آ گئی, ولایت بھی آ گئی, خوف بھی آ گیا, رجا بھی آ گیا, تمام عناصر معنوی جو چاہیے تکمیل و اخلاص کے لیے. تکمیل ایک ہے استدامت نیت, ایک ہے استکمال نیت. استدامت نیت کی بحث ہوتی ہے فقہ ظاہری میں, فقہ اصغر میں. استکمال نیت کی بحث ہوتی ہے سیر و سلوک. استدامت نیت, جب آپ شرح لما پڑھیں گے, جب آپ جواہر پڑھیں گے, جب آپ عروۃ الوثقیٰ کی شرح پڑھیں گے, تو آپ کو وہاں ملے گا استدامت النیہ, نیہ اور استدامت النیہ, نیت فاعلی نیت فعلی. استکمال النیہ کی بحث نہیں نظر آئے گی وہاں پر. استکمال النیہ کی بحث یہاں سیر و سلوک کے ابواب میں. اس سیر و سلوک وہ کوئی سیر و سلوک دوسرا نہیں ہے, کہیں مانگے کا اجالا نہیں ہے, یہ تصوف نہیں ہے جو کہیں سے ہم مانگ کے لیں. یہ کلمات ہے قرآن, ارشادات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, تعلیمات اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام, انہی کی بتائی ہوئی دعائیں, انہی کے بتائے ہوئے آداب نماز پڑھنے کے, نیت کرنے کے, تکبیرۃ الاحرام کہنے کے آداب. کتنے مراحل کے بعد جب آپ کہیں گے اللہ اکبر. ہاں, عمل قلب ہے لیکن ساتھ میں وضع کی ایک شان ہوتی ہے. وضع یعنی کس طریقے سے کھڑے ہوں, کیا کریں. جیسے آپ سجدہ کریں تو ذکر سجدہ کھڑے کھڑے یا بیٹھے بیٹھے کرنے, سبحان ربی الاعلی و بحمدہ, سجدہ ہو جائے گا. سجدہ زمین پر ہی کرنا ہے, اور سبع مساجد, پیشانی, دونوں ہتھیلیاں, دونوں گھٹنے, دونوں پاؤں کے انگوٹھے یا پاؤں کی انگلیاں زمین پر ہونی چاہیے عام نارمل انسان کے لیے. استثناءات الگ ہیں, بیماروں کے اور معذوروں کے محکام الگ ہیں. رکوع سبحان ربی العظیم و بحمد کہنے سے ہو جائے گا. وضع ضروری ہے, ہتھیلیاں کہاں ہوں, گھٹنے پر ہوں, انگلیاں کھلی ہوئی ہوں. گھٹنے پہ اس طرح زور دیں کہ پیچھے کی طرف زور دیں, پیٹ ایک دم سیدھی ہو, گردن دراز ہو, نظر دونوں قدموں کے درمیان میں ہو. واجبات و مستحبات سب ساتھ میں عرض کرتے جائیں. اسی طرح ان میں سے ہر چیز کی اہمیت ہے. تکبیرۃ الاحرام کے لیے بطور خاص یہ ہے کہ یہ دونوں ہاتھ یہاں تک لائیں. رسالہ عملیہ میں لکھا ہوا ہے کہ واجب نہیں ہے, مستحب ہے, لیکن سورہ مبارکہ کوثر, اِنَّا عَطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ کے ضمن میں فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, اس آیت کی تفسیر میں جو روایتیں وارد ہیں معصوم علیہ السلام سے, امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام سے اور دوسرے معصومین سے, جو ہمارے مجموعہ روایات میں, احادیث میں موجود ہیں معتبر سندوں کے ساتھ, اور ایک روایت نہیں دو روایتیں, متعدد روایتیں ہیں کہ ونحر سے مراد ہے کہ ہاتھوں کو یہاں کانوں تک لانا. اگر مراد یہی ہے وہ معصوم سے روایت ہے, تو فصلے جس طرح صیغہ امر ہے اسی طرح ونحر صیغہ امر ہے. صیغہ امر ظاہر ہے کہ واجب کے ساتھ ساتھ مستحب پہ بھی دلالت کرتا ہے, لیکن عموماً یہ بات مسلم ہے کہ اگر صیغہ امر میں کوئی بات آئی ہے زبان خالق سے اور کوئی قرینہ نہیں ہے استحباب کا, تو محمول ہوگا وجوب پر. اور یہ وجوب پوری زندگی میں نہیں, تو کم سے کم زندگی میں ایک بار تو ضرور ادا کرنا ہے. جس طرح آیہ صلوات ہے, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللہم صل علی محمد.
اب اس آیت کے ذہن میں تمام فقہا نے بحث کی ہے کہ صلوات کہاں واجب ہے، کب واجب ہے، تو لوگ کہتے ہیں زندگی میں ایک بار بھی صلوات پڑھ لیجیے تو اس آیت پہ عمل ہو جائے، لیکن مزاج شریعت کیا ہے؟ ہر نماز میں صلوات بھی واجب ہے ہمارے، ٹھیک ہے نا، ہر نماز میں ایک بار صلوات ہے، تو اس آیت کی تعمیل ہو گئی. اسی طرح جب آپ تکبیرۃ الاحرام کہیں تو اس کا التزام رکھیں کہ فصل لے نماز پڑھ رہے ہیں تو ونحر پہ بھی عمل ہو جائے. تو جب تکبیرۃ الاحرام کہیں تو ہاتھوں کو بلند ضرور کریں، اس پوزیشن کی ایک خاص اہمیت و تاثیر و تاثر ہے. ایک بار کسی صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ کیا تکبیرۃ الاحرام میں ہاتھوں کو بلند کرنا واجب ہے یا نہیں، تو میں نے لفظ واجب نہیں استعمال کیا، جواب میں میں نے کہا کہ ضروری ہے. وہ ناراض ہو گئے مجھ سے، توضیح المسائل میں تو نہیں ہے، وہ کھانے پہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اب میں کیا ان سے اس وقت بحث کرتا؟ خاموش ہوتا کہ میں کیوں کہہ رہا ہوں ضروری ہے، لازمی ہے. میرے پیش نظر آیت ہے اور آیت کی تفسیر وہ ہے جو معصوم نے نقل کی. معصوم نے فرمایا ہے، اب ظاہر ہے کہ جس کا مبلغ علم توضیح المسائل سے آگے نہ ہو اس کے لیے سمجھنا سمجھانا بہت مشکل ہو جاتا ہے بازو. تو اب آپ نے تمام مستحبات جب ادا کیے تو آپ کی نیت جب کامل و خالص ہوئی اور پھر آپ نے کہی تکبیرۃ الاحرام اللہ اکبر، اولاً اس تکبیر کی شان عجیب ہوگی اور پھر جو نماز وجود میں آئے گی وہ نماز بھی نورانی ہوگی، اور اس سے آپ کا نفس، آپ کی روح، آپ کا ذہن، آپ کا قلب روشن سے روشن تر ہوگا انشاءاللہ. میرا خیال ہے کہ آج اسی قدر گفتگو کافی ہے، بقیہ انشاءاللہ آئندہ نشست میں. اب اگر کچھ سوالات ہوں تو میں آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہوں، آپ کے سوالات سے استفادہ کروں گا. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. جزاك الله. جی جو لوگ سوال کر رہے ہیں اپنا سٹی مینشن کر دیجیے اور مختصر سوال دیجیے. جی اسد اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی مولانا صاحب، میں کارگل لداخ سے بول رہا ہوں، انڈیا. جی فرمائیے. جی قرآن میں کہتا ہے نا کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے اپنے روح پھونکا ہے، ونفخت من روح بول کے. ونفخت فیہ من روحی، اس کا مطلب کیا ہے جناب؟ آپ نے آج کا درس سنا؟ یہ جو گفتگو میں نے کی ہے یا یہ درس نہیں سن رہے تھے آپ؟ جی مائک انمیوٹ کیجیے. اس درس سے متعلق ہے یہ سوال. آج جو ہم نے فصل پڑھی اور اس قدر گفتگو کی، اس سے متعلق ہے یہ سوال؟ میں جواب تو عرض کروں گا، لیکن یہ سوال میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آئندہ بھی یہ خیال رکھا جائے، ذہن مرتکز ہو، متوجہ ہو جو کچھ یہ فقیر کہتا ہے، جو اس جو مضمون، جو موضوع، جو ٹاپک اس وقت ڈسکس کیا گیا، یہ کمپریہنڈ کیا آپ نے یا نہیں کیا؟ کمپریہنشن ہوا نہیں ہوا؟ مفہوم ہوا نہیں ہوا؟ رجسٹر ہوا یا نہیں ہوا؟ یہ بات سمجھی گئی یا نہیں سمجھی گئی؟ یہ ہمیں یقین کیسے ہوگا؟ اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت آدم کا پتلا بنایا اور اس کے بعد فرمایا کہ میں نے اس پتلے میں اپنی روح پھونکی، یا فرشتوں سے کہا کہ جب میں اپنی روح پھونکوں تو تم فقعوا لہ ساجدین، ان کے آگے سجدے میں گر پڑنا. روح کی تفسیر بھی قرآن مجید میں موجود ہے. قرآن مجید میں ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي،
اے رسول آپ سے پوچھتے ہیں لوگ کہ روح کیا ہے، کہہ دیجیے روح امر ربی ہے۔ تو روح کی ڈیفینیشن، روح کی تعریف حکمت اور فلسفے میں بھی لوگ اچھی طرح ابھی تک نہیں کر پائے ہیں، نہ کر پائیں گے۔ جو کچھ قد و کاوش اور کوشش کرتے ہیں وہ اپنی جگہ، لیکن یہ امر ربی ہے حق سبحانہ و تعالیٰ کے امر سے۔ جب حضرت آدم کے اندر زندگی کی تجلی ہوئی، نفخ روح کے معنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ حی ہے اور وہ عین حیات ہے، جب اس اسم مبارک حی کی اور حیات کی تجلی رونما ہو گئی پیکرے بے روح آدم میں، پیکرے میت میں، تو وہی تھی نفخ روح۔ نفخ روح یعنی اسم مبارک الحی اور حیات کی تجلی جسم آدم میں بامر الہی، یہ ہے نفخ روح۔ مجھے اندازہ نہیں کہ یہ بیان مفہوم ہوا یا نہیں ہوا، لیکن بہرحال اور کوئی سوال ہو تو فرمائیں۔ شکریہ جناب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں اقرا گھانا افریقہ سے بات کر رہی ہوں۔ میں نے بغور آپ کا یہ لیکچر پورا سنا، اور میں بہت عرصے سے منتظر تھی کہ آپ آئیں اور میں آپ سے یہ سوال کروں، اور ماشاءاللہ سے لیکچر بھی اسی کے اوپر تھا۔ سورہ عصر میں پروردگار جہاں فرما رہا ہے کہ انسان خسارے میں ہے، سوائے ان کے کہ جنہوں نے عمل صالح کیا اور حق کی اور صبر کی تلقین کی، تو کیا عمل صالح میں یہ نماز اور عبادات بھی آتی ہیں یا عمل صالح اس سے الگ ہیں؟ اس کے اوپر آپ ذرا مجھے توجہ کر دیں تو بہت مہربانی ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمل صالح ہر وہ عمل ہے جو مأمور من اللہ ہو، واجب ہو یا مستحب ہو یا منظور نظر الہی ہو، ہر وہ عمل عمل صالح ہے جو مفید روح انسانی بھی ہو، جس سے انسان دنیا اور آخرت میں نفع بھی حاصل کر سکے۔ اس میں نماز بھی شامل ہے، واجبات بھی شامل ہیں، مستحبات بھی شامل ہیں، اور بہت سے وہ مباحات شامل ہیں کہ جو زندگی کے لیے ضروری ہیں اور بقصد قربت کیے جا سکتے ہیں۔ عمل صالح ایک عام ترکیب ہے، یعنی اس کا مفہوم بہت عام ہے، ترکیب عام نہیں ہے، ترکیب تو بہت خاص ہے، قرآنی ترکیب ہے، مفہوم بہت عام ہمگیر اور شامل ہے۔ عمل صالح ہر وہ عمل ہے جو واجب ہو یا مستحب ہو یا مسنون ہو یا مباح ہو، لیکن ایسا مباح ہو کہ جو زندگی کے لیے ضروری ہو اور قربت خدا کی خاطر سے بھی کیا جا سکے، اور جو انسان کے لیے زندگی میں، زندگی دنیا اور زندگی برزخ اور زندگی آخرت کے لیے نفع بخش ہو اور بخاطر خدا کیا جائے، بنیت قربت کیا جائے، وہ سب عمل صالح میں شامل ہے۔ نماز بھی شامل ہے، تربیت اولاد بھی شامل ہے، شوہر کی خدمت گزاری بھی شامل ہے، بیوی کا کی دلجوئی بھی شامل ہے، سب عمل صالح ہیں، بشرطے کہ امر الہی سمجھ کے کیا جائے۔ اور کوئی سوال ہے؟ السلام علیکم۔ قبلہ میں مصطفیٰ عباس حیدرآباد انڈیا سے بات کر رہا ہوں۔ قبلہ ایک آپ سے درس سے متعلق ایک سوال ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ نماز پڑھنے سے یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ مطلب جسم کی صحت ہونا چاہیے، یا روزہ رکھنے سے کیا بولتے جسم کی صحت ہونا چاہیے، حالانکہ دونوں روح کا اور جسم کا رشتہ ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے۔ قبلہ اگر جسم سالم رہے تو روح بھی سالم رہے گی، اگر روح سالم رہے گی تو جسم بھی سالم رہے گا، تو اس کے بارے میں ذرا واضح کیجیے۔ بالکل درست فرمایا آپ نے، لیکن ہماری فکر کیا ہونی چاہیے، صرف جسم یا روح اور جسم دونوں؟ ظاہر ہے کہ روح اور جسم دونوں ہونا چاہیے۔ ہماری فکر یہ ہونی چاہیے کہ ہم جو کام کر رہے ہیں وہ بخاطر خدا کر رہے ہیں۔ ہم جسم کی تربیت اپنی جسم کو درست تو جم میں بھی جا کے کر سکتے ہیں، ہم جسم کی تربیت تو اکھاڑے میں بھی جا کے کر سکتے ہیں، لیکن نماز جب ہم پڑھ رہے ہیں مصلے پر تو ہماری فکر جسم کی تربیت نہیں ہے، ہماری فکر وہاں روحانی ترقی ہے۔ روزہ کھانا پینا چھوڑ کے تو ہم کہیں انشن کر کے بھی بیٹھ سکتے ہیں، بھوک ہڑتال کر سکتے ہیں، ڈائٹنگ ویسے ہی کر سکتے ہیں، لیکن جب ہم روزہ رکھ رہے ہیں خدا کی خاطر تو ہماری روحانی وجود کی ترقی پیش نظر ہے، لقاء اللہ پیش نظر ہے،
نہ کہ جسم. یہ تھا اس فقیر کے کہنے کا مقصد. امید ہے کہ واضح ہو گئی ہوگی بات. اور کوئی سوال فرمائے آپ حضرات, کوئی سوال فرمائے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. ایک سوال یہاں سامنے ہے, میں جواب دے لوں پھر آپ فرمائیے. خضوع, سجدہ مراد ہے حضور حق میں خضوع, خشوع. رکوع ہے خشوع اور سجدہ ہے کمال خشوع. رکوع ہے خضوع اور سجدہ ہے کمال خضوع. اللہ سبحانہ و تعالی کے سامنے, اس کے سامنے سر بسر تسلیم ہو جانا, مکمل طور پر سرنڈر ہو جانا اللہ کے سامنے, اپنی ذات کی نفی, اپنے نفس کی نفی, اور حق سبحانہ و تعالی کو کے سامنے اظہار بندگی, کامل بندگی. یہ ہے سجدہ. یعنی اے پروردگار, میں سب سے عظیم چیز کیا ہے انسان کے پاس؟ چہرہ, آبرو. یہ پیشانی روشن ہوتی ہے, لوگ اپنے سر کو سجاتے ہیں, چہرے کو سجاتے ہیں, سب سے زیادہ کہیں آتے ہیں جاتے ہیں تو ٹھیک ہے نا. ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر یہ سر زمین پر رکھتے ہیں, پیشانی اور ناک. اس ناک کی نوک کو بھی خاک پر رکھنے کا حکم دیا گیا ہے, مستحب ہے. پیشانی رکھنا تو واجب ہے, ناک کی نوک بھی رکھنا. ارغام الانف, ناک کی نوک کو خاک پر رکھنا بھی ضروری ہے. یہ سب اس لیے ضروری تاکہ اپنی انانیت, اپنی ایگو, اپنے نفس کا غرور, تکبر ہر طرح سے زائل ہو جائے, اور اللہ سبحانہ و تعالی کی خاطر اس کے نام کی اور اس کی ذات کی تعظیم میں ہم جہاں تک جھک سکتے ہیں, آخری انتہا زمین ہے. اگر زمین سامنے نہ ہوتی تو ہم جھکتے ہی چلے جاتے, ٹھیک ہے نا. سجدہ خضوع و خشوع کا اظہار ہے. خضوع و خشوع ہوتا ہے قلب میں, خضوع و خشوع ہوتا ہے انسان کے نفس میں. ذہن کا ایک اپروچ ہے خضوع و خشوع, تکبر بھی ذہن کا ایک اپروچ ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ وضع کے ذریعے سے ظاہر کرتے ہیں. وضع یعنی پوزیشن. یہ مقولات میں سے بھی ہے, فلسفے میں بھی ہے, منطق میں بھی. وضع کسے کہتے ہیں؟ تو وضع جو ہے وہ اعراض میں سے ایک ہے. نو اعراض ہیں, ایک جوہر ہے, اس میں سے ایک وضع ہے. یہ وضع بہت اہمیت رکھتی ہے, پوزیشن, کون سی چیز کہاں پر کس طرح سے ہے, اس کا بہت اہمیت ہے. اور کوئی سوال ہے؟ جی فرمائیں. جی جی السلام علیکم. وعلیکم. میں ساریہ پروین قریشی بات کر رہی ہوں اسلام آباد پاکستان سے. آج کے ٹاپک سے ریلیٹڈ سوال کہ عرفانی سیر و سلوک کے لیے استاد کے لیے کو اکوائر کرنے کے لیے ویسی ہی کوشش کرنی چاہیے جیسے ہم فقہ میں مجاہد کے لیے کرتے ہیں, چونکہ ہمارے ہاں عرفا جو ہیں عام نظروں سے اوجھل رہتے ہیں اور ان کو آسانی سے تلاش نہیں کیا جا سکتا. تو کیا میرے لیے بہتر ہے کہ جب تک مجھے کوئی عرفانی استاد نہیں ملتا تو میں مستحبات اعمال کے جو ہیں یا عبادات کے ہیں وہ ادا کر کے معراج عرفانی حاصل کر پاؤں؟ تھینک یو. بے شک. عرفان کے سیر و سلوک کے واصل و کامل افراد بہت کم ملتے ہیں, اور اس کے معنی یہ نہیں ہے کہ لوگ مایوس ہو جائیں. یہی کتابوں میں جو واضح طور پر واجبات ہیں انہیں ادا کرنا قربتاً اللہ, اور جو مستحبات ہیں انہیں ادا کرنا بقدر امکان, اور نیت کو پاک سے پاک تر رکھنا, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے امید لگائے رکھنا, اور محمد اور آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے توسل رکھنا. سب سے بڑا استاد راہ سیر و سلوک توسل ہے محمد و آل محمد. ولایت اہل بیت اور توسل, ولایت علی ابن ابی طالب اور توسل,
اور اس کے بعد اخلاص کے ساتھ حق سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت واجبات سے مستحبات تک انسان کو کامل سے کامل تر بنا دیتی ہے۔ میرا خیال ہے آج کافی ہے اتنا۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد واہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔ سسٹر تمینہ آپ کلوز کر دیں سیشن جی۔